آپ کو تو اب قیدی نمبر آٹھ سو چار کے لیے دھیان دینا چاہیے کہ یہ ملک اس کے حوالے کرو جو اس کو صدار سکتا ہے وہ ہر صورت میں وہی ایک ہی قیادت ہے اس وقت وہ عمران خان ہے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ اور اس وقت جو اس پر عمل کرنے والا ایک ہی شخص ہے جو فلسطین کی نمائندگی کر سکتا ہے جو مسلم امہ کی جو نمائندگی کر سکتا ہے جو کشمیریوں کا سفیر ہے او وہ ہے عمران خان قیدی نمبر آٹھ سو چار فل فور رائت دی جائے انٹرنیٹ اور کی سروس آزاد کشمیر میں بند ہے تو یہ کون کون سے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں کہ یہ سہولتیں جو ہے وہ لوگوں سے چھینی جا رہی ہیں اور پھر یہ ہے کہ کوئی کسی بھی لحاظ سے کہیں سے بھی کوئی سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں ہو رہا ہے ایسے حالات میں چونکہ یہ پہلی دفعہ آزاد کشمیر میں ہوا ہے پاکستان ہمارا بڑا بھائی ہے حکومت پاکستان کو اس بات کی فکر کرنی چاہیے تھی لیکن پتہ یہی چل رہا ہے کہ وہ بھی اسی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں کہ کشمیر میں تفریح پیدا کر کے تو کشمیر کو ایک نیا ایک چپٹر کھول دیا جائے جس طرح ادھر مودی جو ہے اس نے کھولا ہوا ہے ادھر ہم بھی کھول دیں اور مجھے حیرت ہوتی ہے اپنی عدلیہ پر بھی پاکستان کی جو چیف سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں انہوں نے یہ کہہ دیا کہ کشمیر میں آزاد کشمیر میں رائشماری کرائی جائے تو کسی وکیل صاحب نے یہ کہا جی کہ رائشماری نہیں ہو سکتی وہ اس لیے کہ جب رہشماری ہوگی تو پاکستانی فوجوں کو پہلے نکلنا پڑے گا تو اس پر انہوں نے اگلی تاریخ پیشی دے دی اور یہ آلات کیوں پیدا کیے جا رہے ہیں اور اس کا مقصد کیا ہے اور اس کی جو سنگینی ہے یہ آپ تک رکھنا چاہتے تھے کہ حکومت آزاد کشمیر کے ساتھ ساتھ حکومت پاکستان کی جو ذمہ داری بنتی ہے اس میں بھی وہ سنجیدہ نہیں ہے تو میں ایسے میں یہ کہوں گا کہ یہ وزیر اعظم کو جو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہے اسے فل فور مستفی ہو جانا چاہیے اور ایسی صورتحال میں جو وہاں جو یہ جنہوں نے اس پرائم منسٹر کو لایا تھا پی ٹی آئی کا مینڈیٹ چوری کر کے وہاں فارورڈ بلاک بنایا گیا اور پھر پی ڈی ایم جس میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون تھی ان کو ملا کے تو کیسے راتوں رات حکومت بنائی بنائی گئی ہم نے اسمبلی میں کہا کہ ہم نے تو پی ٹی آئی کو ووٹ دیا لیکن پی ایم نے کہا میں آزاد امیدوار تھا اور نون نے کہا ہم نے آزاد امیدوار کو ووٹ دیا تو دوسرے دن ہم اپوزیشن بینچوں پر بیٹھ گئے یہ اسمبلی کی کارروائی اگر کسی آپ میں سے کسی نے دیکھے ہو تو یہ میرے الفاظ تھے تو جو ماڈل جنہوں نے بنایا میں نے ان کا بھی ذکر کیا تو یہ جو ماڈل ہے یہ آپ کا جو آزاد کشمیر میں آپ نے بنایا یہ ناکام ہو گیا ہے اور میں یہ بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ ایسی صورت میں آزاد کشمیر میں فوری طور پر نئے انتخابات کا اعلان کیا جائے اور قوم کو اس صورتحال میں جو اعتماد میں لیا جائے ورنہ یہ لوگ جو چلے ہوئے ہیں یا یہ مریں گے یا انہیں آپ خیریت سے واپس اس صورت میں بھیج سکتے ہیں کہ ان کے جو مطالبات ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد پھر یہ حکومت کسی کی چلنے کے قابل نہیں آزاد کشمیر میں نیا مینڈیٹ ہونا چاہیے اور پھر ہم دیکھیں گے جو ہمارے منعرفین ہیں جنہوں نے فارورڈ بلاک بنا کے جھنڈے لہرائے ہیں پھر وہ کس طرح واپس آتے ہیں انہیں پھر پتہ چلے گا پاکستان کا فارم فورٹی فائیو کہ وہ اس کے تحت آتے ہیں یا فارٹی سیون کے تحت آتے ہیں یا ہم اس وقت آزاد کشمیر والے دیکھ لیں گے لیکن یہ بھی دیکھ لیں کہ آزاد کشمیر اس وقت چالیس ہزار آدمی سڑکوں پر ہیں چالیس ہزار آدمی اس وقت سڑکوں پر ہے تو ایسی صورتحال میں میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے اندر چونکہ یہ تحریک آزادی ہے کشمیر کا بیس کیمپ ہے اس کو افرت افریح سے بچایا جائے اور یہ جو ہمارے اصلاف نے مکمل تکمیل پاکستان کی خاطر کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ لگایا تھا وہ یہی تھا اس کی بنیاد یہ تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ اور اس وقت جو اس پر عمل کرنے والا ایک ہی شخص ہے جو فلسطین کی نمائندگی کر سکتا ہے جو مسلم امہ کی جو نمائندگی کر سکتا ہے جو کشمیریوں کا سفیر ہے او وہ ہے عمران خان قیدی نمبر آٹھ سو چار فل فور راحیت دی جائے تو میں سمجھتا ہوں کیا کشمیر کیا مقبوضہ کشمیر کیا فلسطین اور جتنے بھی جو معاملات ہیں مسلم امہ کے اور پاکستان جو اس وقت جس مشکل میں ہے پاکستان معاشی لحاظ سے سیاسی لحاظ سے استقامت ہوگی استقام ہوگا تو پھر کشمیریوں کی بھی بات سنی جائے گی پھر رائے کی بات بھی سنی جا سکتی ہے لیکن یہ وہی شخص کر سکتا ہے کہ جس نے یونائٹڈ نیشن میں کہا کہ آپ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں تو ہمارے دل دکھتے ہیں مسلمانوں کا دل دکھتا ہے اور دل ہر ایک کسی کا ایک جیسا ہوتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے وہ آواز گونجی کہ اسلامہ فوبیا کا پندرہ مارچ کو ہر سال دن بنانے کا جو ہے ہوا ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس وقت مضبوط حساب والی جرت مند کی عادت چاہیے اور پہلے بھی ہم نے پندرہ ماہ کی گورنمنٹ دیکھ لی اب جو جا رہی ہے یہ بھی دیکھ لی نہ اس وقت اس قوم کو ریلیف بھی ملا لوگ اپنی صنعت صنعتی جتنے کارخانے ہیں وہ بند کر کے بیرون ملک میں جا رہے ہیں اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم باہر سے جو ہے انویسٹر لا رہے ہیں ہمیں نہیں سمجھ آئی آ رہی کہ وہ انویسٹر دبئی تک ہی رہیں گے وہ انویسٹر کہیں بیرل قائل کے سمندر کے ساتھ ہی رہیں گے یا پاکستان میں آئیں گے لیکن پاکستان میں تو ایسی صورتحال عالم نے چھوڑی نہیں ہے تو ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ کس کام میں لگے ہوئے ہیں آپ کو تو اب قیدی نمبر آٹھ سو چار کے لیے دھیان دینا چاہیے کہ یہ ملک اس کے حوالے کرو جو اس کو صدار سکتا ہے وہ ہر صورت میں وہی ایک ہی قیادت ہے اس وقت وہ عمران خان ہے تو شکریہ چونکہ میں نے جو آپ کے سامنے رکھنا تھا وہ آپ کی آہ آہ یہ بلشی نیت حالات کشمیر کے وہ یہی چیز ہے